बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज अपनी तमाम बहनों भाइयों सुनने वालों के लिए एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ। जो बहनें जो भाई कहते हैं कि हमारे वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, जो कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल होने का नाम नहीं लेती, जो कहते हैं कि हमारे बेशुमार मेहनत और मुशक्क़त के बावजूद भी काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, तो आज अल्लाह वालों का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ने की देर है। मेरे रब करीम ने चाहा तो आज ये वजीफ़ा पढ़ने वाला रब करीम से जो भी मांगने बैठेगा, जिस हाजत के लिए बैठेगा, मसल्ला छोड़ने से पहले वो हाजत भी पूरी हो जाएगी और आपके मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। अल्लाह वालों, आज हमारी नाकामी की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे गुनाहों की पकड़ हो जाती है। हम जाने अनजाने में बाज़ औक़ात ऐसे गुनाह कर जाते हैं जो हमारे लिए बड़े मसाइल पैदा करते हैं। याद रखिए कि अल्लाह जिससे राजी हो जाता है इसकी नस्लों को आबाद कर देता है, और जिससे नाराज हो जाता है इसको तबाह बर्बाद कर देता है। इसलिए जब कभी आप अपनी गलती कोताही को जान लें तो सबसे पहले अपने गुनाहों की तौबा कर लिया करें। अल्लाह वालों, या वहाबू रब करीम का एक ऐसा सफाती नाम है जिसका मतलब है बहुत ज्यादा देने वाली ज़ात, खोलने वाली ज़ात। यानी कि आज या वहाबू को बताए गए तरीके से जो पढ़ेगा, नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे, रुकावटें बंदिशें हट जाएंगी, जिस तरफ कदम बढ़ाओगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी, और मेरा रब बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा। क्योंकि वो ज़ात जब देने पे आती है ना शक्लें देखती है ना अमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ के अता फरमा देती है। आज या अल्लाहु या वहाबू पढ़ के रब करीम से मांग लो, जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाओ। आपके मुंह से निकली हर दुआ, हर हाजत खजाना गैब से पूरी हो जाएगी। मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा फरमाते हैं कि एक बार दरबार में तशरीफ फरमा थे। एक साहब आए, फरमाया बे औलाद हूँ, बे औलादी खत्म होने का नाम नहीं लेती। मौला अली ने फरमाया, ए अल्लाह के बंदे, जाओ इस्तगफार करो। एक दूसरे सहाबा ने फरमाया कि मैं बेरोजगार हूँ, घर में तंगदस्ती है, गुर्बत है, एक वक्त का खाते हैं तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। मौला अली शेर खुदा ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। एक तीसरे शख्स ने भी अपनी परेशानी का जिक्र किया। मौला अली शेर खुदा ने इससे भी फरमाया कि जाओ इस्तगफार करो। पास बैठे एक बंदे ने पूछा कि मौला अली शेर खुदा, आपके पास 3 अफराद आए, तीनों ने मुख्तलिफ मसाइल का सामना किया, आपने इन तीनों को इस्तगफार का जिक्र क्यों बताया? मौला अली फरमाने लगे कि जब कभी इंसान पर तंगी आती है, जब कभी इंसान पे मुश्किल वक्त आता है, जब कभी इंसान पर आजमाइशें आती हैं, तो सबसे पहले रब करीम के सामने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा किया करें। रब करीम के सामने गिड़गिड़ा के माफी मांगा करें। रब करीम को राजी करने की कोशिश किया करें, क्योंकि जब कभी मुश्किल वक्त आता है आपके गुनाहों की पकड़ की वजह से आता है। इंसान जाने अनजाने में किसी की दिल आजारी कर देता है, किसी को बुरा भला कह देता है, और ना चाहते हुए भी रब करीम को नाराज कर लेता है। रब की नाराजगी इंसान को आसमान से जमीन पर ला फेंकती है। चलते कारोबार बंद हो जाते हैं, हर कदम पर रुकावट, हर कदम पे बंदिश का सामना हो जाता है। खुदारा मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, आज मैं आपको रब करीम को मनाने का, रब को राजी करने का, रब करीम से अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की सच्ची तौबा का, और रब करीम से अपनी हर बात मनवाने का, अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का एक ऐसा वजीफा लेकर आया हूँ कि आज इस वजीफे को करने के बाद जो कहते हैं कि वजीफों का फायदा नहीं होता, मैं शर्त लगा के कहता हूँ, वजीफा मैं बताऊंगा, तरीका मैं बताऊंगा, पढ़ना आपने है। ये अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल है। इसमें नेकोकारों के लिए खास अमाल हैं, इसमें फकीरों के लिए खास अमाल हैं, इसमें गुनाहगारों के लिए कामयाबी के राज पोशीदा हैं। आज मैं आपको वो अमल बताने जा रहा हूँ जिस तरीके से अल्लाह वाले रब करीम से मांगा करते थे।
ہم نے بہت سی روایت میں سنا ہے کہ اللہ کے حبیب، اللہ کے پیارے دوست، صحابہ کرام، پیغمبروں نے آج تک رب کریم سے جو بھی مانگا، رب کریم نے اپنے بندوں کی ہر بات کو پورا فرمایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ہمیشہ رب کو راضی رکھتے، رب کریم کو منا لیتے اور رب کریم سے اپنی ہر بات کو منوا لیتے۔ آج میری بھی آپ سے گزارش ہے کہ آپ یا اللہ یا وہاب اور استغفر اللہ کا یہ خاص وظیفہ بتائے گئے طریقہ ترتیب سے لازمی پڑھ کے دیکھیے گا، تو جو ساری عمر نہ مل سکا یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ غیب سے فرشتے آپ کے گھر میں رزق اور دولت کے خزانے لے کر آئیں گے۔ آج کا وظیفہ میری ان بہنوں کے لیے ہے جن کے شوہر بے روزگار بیٹھے ہیں، جن کے کاروبار بند ہو چکے ہیں، جن کے گھر میں فاقے ہیں، تنگ دستی ہے، ایک وقت کا کھاتے ہیں تو دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے، جن کی جوان اولاد، جوان بیٹیاں گھر میں بے روزگار بیٹھی ہیں، جوان بیٹے گھر میں بے روزگار بیٹھے ہیں، رزق کی کمی ہے۔ آج بے روزگار کو یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، بے روزگاری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ میں سے جس کی دکان پر گاہک نہیں آتے، آج یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھ لیں، دکان پہ گاہکوں کا رش لگ جائے گا، بند کاروبار چل پڑے گا، ہر قدم پر کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی آپ کے قدم چوم لے گی۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج یا اللہ یا وہاب اور استغفر اللہ پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا، کیونکہ میرا رب جب راضی ہو جاتا ہے نا بھائیو، تو نہ وہ شکلیں دیکھتا ہے نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتا ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن یا بھائی قرض دار بیٹھا ہے، لوگ دروازے پر آ کے ذلیل و رسوا کرتے ہیں اور آپ بند گلی میں جا چکے ہیں، قرض ایک ایسی بلا ہے میرے بھائیوں کہ جس کو لگ جاتی ہے پھر قبر تک پیچھا نہیں چھوڑتی۔ قرض دار ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، قرض دار خود کو مارنے تک چلا جاتا ہے، قرض دار کا جینا حرام ہو جاتا ہے۔ لیکن آج ایک ایسا قرآنی عمل لے کر آیا ہوں جس سے پڑھنے والا قرض سے مکمل نجات پا لے گا، قرض کی ادائیگی شروع ہو جائے گی۔ اللہ والو، آپ رب کریم کو کھلی آنکھوں سے رب کریم کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آج عمل کر کے دیکھیے۔ وہ بیٹیاں جن کے رشتے نہیں ہو رہے، رشتوں میں رکاوٹیں ہیں، رشتوں میں کوئی نہ کوئی رکاوٹ بن کے کھڑا ہو جاتا ہے، رشتہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، آج نیت کر کے بیٹھیے گا، آپ کے معقول رشتے خود چل کر آئیں گے اور رشتوں میں جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں وہ غیب سے ختم ہو جائیں گے۔ اللہ والو، آپ میں سے جو کوئی کرائے کے مکان پہ رہتا ہے، ذاتی مکان چاہتے ہو، کرائے کے مکان سے جان چھڑا کر نیا گھر گاڑی چاہتے ہو، تو آج یا اللہ یا وہاب اور استغفر اللہ کا یہ خاص وظیفہ پڑھ کے دیکھے گا۔ میرے رب کریم نے چاہا تو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ تو آئیے ان تمام حاجات کو پوری کروانے کا، اپنی تمام خواہشات کو ایک رات میں پوری کروانے کا خاص عمل آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے کہ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، آپ نیپال، مسقط، عمان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ یہ وظیفہ، آپ یہ عمل پڑھ سکتے ہیں۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے تو جو کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کاٹ کے دیکھ رہے ہیں، لیکن اب عمل کا، وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ آپ کا ویڈیو کو سکپ کر کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ اس لیے
चंद मिनट की वीडियो है, मुकम्मल देखें, आपकी जिंदगी के तमाम मसाइल का हल हो सकता है। सबसे पहले बावजू मसल्ले पे बैठ के एक बार दुरूद पाक पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप नया घर चाहते हैं, गाड़ी चाहते हैं, नौकरी चाहते हैं, जल्द शादी चाहते हैं, जल्द रिश्ता चाहते हैं, या किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी को अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं। आपकी जो भी हाजत है, जो भी मकसद है, जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज कीजिए। और सबसे पहले नंबर पर आपने अपने मकसद को ज़हन में रखते हुए या अल्लाहु या वहाबु को पढ़ना है। या अल्लाहु या वहाबु, इनमें से एक रब करीम का जाती नाम है और एक रब करीम का सफाती नाम है। या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो एक बार हो गया, या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। याद रखिएगा कि या वहाबु का मतलब है ए खोलने वाली जात, ए बहुत ज्यादा देने वाली जात। और जब रब की जात देने पे आती है, न शक्लें देखती है, न अमाल देखती है, बेशुमार रिस्क और दौलत से नवाजती है। आपने या अल्लाहु या वहाबु को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। यकीन कीजिएगा कि सिर्फ 11 बार या अल्लाहु या वहाबु पढ़ने की देर है, आपके मुंह से निकली हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप रब करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसा भी मांगेंगे, रब की जात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगी। या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो 1 बार हो गया, या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, या अल्लाहु या वहाबु मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या अल्लाहु या वहाबु, या अल्लाहु या वहाबु, या अल्लाहु या वहाबु को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। लेकिन याद रखिएगा, या वहाबु रब करीम का वो इस्म आज़म है जो एक रात में तकदीर के बंद तालों को खोल देता है। इस वजीफे की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये जल्द कामयाब बना देता है, ये जल्द फकीरी से बादशाही में ले जाता है। चलता कारोबार जो बंद हो चुका है, तरक्की की तरफ चल पड़ता है। जिनके घर में रिश्ते नहीं हैं, रिश्ता खुद चल के आता है। कर्जदारों के कर्ज से निजात हो जाती है। अगर आप में से कोई अर्जेंट बेसिस पे कामयाब होना चाहता है, अर्जेंट अपनी मुश्किलात से निकलकर कामयाबी की तरफ जाना चाहता है, तो मेरे भाइयों या अल्लाहु या वहाबु को सिर्फ 11 बार पढ़ें। और 11 बार या अल्लाहु या वहाबु पढ़ते दौरान अगर आप में से किसी की 11 हाजात हैं और हाजात भी ऐसी जो नामुमकिन है, तो 11 बार या अल्लाहु या वहाबु पढ़ने से आपकी 11 नामुमकिन हाजात मुमकिन हो जाएंगी। आपको दोबारा कभी किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ेगा। मेरा रब बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है। वो इतना रहमान है कि मांगने वाले की झोलियां भर देता है। आज जो कहते हैं कि मुझे वजीफों का फायदा नहीं होता, सालों से वजीफे पढ़ने से आपकी कोई एक हाजत भी पूरी नहीं हुई, आज मेरे कहने पर या अल्लाहु या वहाबु को 11 बार पढ़िएगा और 11 नामुमकिन हाजात को लेके बैठिएगा। आपकी 11 की 11 हाजात 100% गारंटी के साथ पूरी हो जाएंगी। या अल्लाहु या वहाबु के बाद आपने दूसरे नंबर पर एक कुरानी सूरत को पढ़ना है। आपने सूरा कौसर को पढ़ना है। सूरा कौसर जिसे रिज्क और दौलत का खास वजीफा कहा जाता है। सूरा कौसर जिसे रुकावटों बंदिशों का आखिरी हल कहा जाता है। सूरा कौसर पढ़ने वाला हर तरह के मसाइल से खात्मा पा लेता है। जो लोग कहते हैं कि मेरे कारोबार में बंदिश है, हमारे रिश्तों में बंदिश है, या नजरे बद, हसद, जादू जन्नात ने तबाह बर्बाद कर रखा है, घर में लड़ाई झगड़े हैं, बेसुकूनी है, बेबरकती है, हर वक्त किसी न किसी परेशानी में मुब्तला रहते हैं, काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, बेशुमार मेहनतों मुशक्कत के बावजूद, दर दर की ठोकरों के बावजूद भी कामयाबी आपका मुकद्दर नहीं हो रही, तो आज या अल्लाहु या वहाबु को
بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد سورہ کوثر پڑھ کے دیکھیے۔ سورہ کوثر فقیر کو بادشاہ بنا دیتی ہے۔ سورہ کوثر نظر بد، حسد، جادو، جنات کا ایک ایسا حل ہے کہ جادو اور نظر بد حسد کرنے والے پر واپس پلٹ جاتا ہے۔ سورہ کوثر ایک ایسی قرآنی سورت ہے جسے پڑھنے والا کبھی زندگی میں ناکام نہیں ہوتا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشکل وقت تھا، لوگ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ طرح طرح کے تانے کستے تھے۔ اللہ کے حبیب کو جبریل کے ذریعے سورہ کوثر کا تحفہ پیش کیا گیا اور اللہ نے فرمایا کہ ہم آپ کو کوثر یعنی خیر کثیر سے نوازیں گے۔ کوثر ایک نہر ہے جو جنت میں موجود ہے، جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ جو رب کو راضی کر لیتا ہے، منا لیتا ہے، وہ کوثر یعنی جنت میں اس کو پانی ملے گا۔ اللہ والو، سورہ کوثر کے فیض و برکات بتانا شروع کروں تو آپ حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ صرف اتنا کہوں گا کہ آج میری تمام بہنوں سے، بیٹیوں سے، ماؤں سے گزارش ہے کہ سورہ کوثر کو پڑھ کر آپ رب کریم سے جو بھی مانگ سکتے ہیں مانگ لینا۔ آپ رب کریم سے جتنا بھی مانگ سکتے ہیں مانگ لینا، کیونکہ آج آپ جو کچھ مانگیں گے وہ آپ کو مل کے رہے گا۔ انسان سوچتا ہے کہ میں تو قرض دار ہوں، کروڑوں کا یہ قرض کیسے اترے گا۔ آپ سورہ کوثر کو توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ صرف 10 بار پڑھ کے دیکھے گا۔ میرا یقین ہے کہ قرض غیب سے اترنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ میرا رب وہی مشکلات کو دینے والا ہے اور وہی آسانیوں کو لے کر آنے والا ہے۔ اس لیے بھائیوں، رب کریم سے مانگ کر تو دیکھیے، کروڑوں کا قرض وہ آپ پہ لا سکتا ہے تو قرض کی ادائیگی بھی کرا سکتا ہے۔ آپ بے اولاد بیٹھے ہیں، سالوں سے اولاد نہیں ہو رہی ہے، آج سورہ کوثر کو 10 بار پڑھ کے اولاد مانگے، نرینہ اولاد مانگے، اولاد بھی ملے گی، شرطیہ بیٹا بھی ملے گا۔ آپ بیمار بیٹھے ہیں، بیماری سے شفا کے لیے پڑھ لیں۔ اللہ والو، آپ دنیا کے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے یا اللہ یا وہابو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد سورہ کوثر صرف 10 بار پڑھ کے دیکھیے گا۔ سورہ کوثر نیا گھر، گاڑی، دولت، شہرت، میں کہتا ہوں کہ رزق کی تنگ دستیاں، فاقے، پریشانیاں، غربت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے آپ کو مل جائے گا۔ میرا رب بڑا رحمان ہے، وہ جب دینے پہ آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے عطا کرتا ہے۔ 10 بار سورہ کوثر پڑھتے دوران اگر آپ 10 حاجات کو لے کے بیٹھیں گے نا تو 10 کی 10 حاجات میرے بھائیوں پوری ہو جائیں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اس طرح سے میرے بھائیوں آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 10 بار پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ صرف 10 بار سورہ کوثر پڑھنے سے آپ تو کیا، آپ کے گھر کا بچہ بھی ارب پتی ہو جائے گا۔ آپ کے نصیب کے تمام بند تالے کھل جائیں گے۔ 10 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اب وہ کامیابی کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں جو اللہ والوں کی کامیابی کا راز ہے۔ اللہ والے رب کریم کو کیسے راضی کرتے ہیں اور اپنی ہر بات کو رب کریم سے منوا کر چھوڑتے ہیں، وہ استغفر اللہ ہے، یعنی کہ وہ اپنے گناہوں کی توبہ کرتے۔ ہر انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں، گناہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ناراضگی رب کی طرف سے ہو ہی جاتی ہے۔ لیکن آج اتنا طاقتور عمل کرنے کے بعد یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ ہو جائے۔ آپ نے آخر میں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں آپ کا کوئی گناہ ہے، آپ کی غلطی ہے، کوتاہی ہے، تو ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرتے چلے جائیں، کیونکہ آج جو بندہ اپنے گناہوں کی توبہ کر لیتا ہے، دنیا میں رب کریم کو راضی کر لیتا ہے، اس کی دنیا بھی آسان ہو جاتی ہے، اس کی آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے۔ اور استغفر اللہ کو صرف 11 بار پڑھنے سے اگر آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے، رب راضی ہو جائے، تو وہ بندہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ آپ نے استغفر اللہ کو 11 بار پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے اور انشاءاللہ وظیفہ مکمل ہو گیا۔ میرے بتائے گئے طریقے سے شروع سے
اینڈ تک آپ یہ 3 اعمال پڑھ کے دیکھیے گا۔ میرے بتانے میں، میرے سمجھانے میں وقت ضرور لگا ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی بہن بھائی سے چھوٹی سی غلطی ہو جائے۔ اس عمل کی طاقت اتنی ہے کہ جو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے رب کریم سے مانگے گا، مصلی چھوڑنے سے پہلے ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ اللہ والو، آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی اب رب کریم سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ اب ضد کر کے مانگیے گا، اب بچوں کی طرح مانگیے گا۔ ایک رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار فرماتا ہے۔ آپ بچوں کی طرح مانگ کے تو دیکھیے، وہ رب واحد بھی ہے، لا شریک بھی ہے، اور ان اللہ علی کل شیء قدیر بھی ہے۔ بے شک وہ بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔